بسم الله الرحمن الرحيم وتزودوا فإن خير الزاد التقوى اپنے لیے زادِ راہ فراہم کرو کہ بہترین زادِ راہ تقویٰ ہے. دعائے حفظِ ایمان. ہر واجب نماز کے بعد اس دعائے شریفہ کا پڑھنا مستحب ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. پناہ مانگتا ہوں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور مسلسل رحم کرنے والا ہے. رضیت باللہ ربا وبمحمد صلی اللہ علیہ وآلہ نبیا وبالاسلام دینا وبالقرآن کتابا وبالکعبۃ قبلا وبعلي وليا وإماما. میں اس بات پر راضی ہوں کہ اللہ میرا رب ہے اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے نبی ہیں اور اسلام میرا دین ہے، قرآن میری کتاب ہے اور کعبہ میرا قبلہ ہے، حضرت علی میرے ولی اور امام ہیں. وبالحسن والحسین وعلی ابن الحسین ومحمد ابن علی وجعفر ابن محمد وموسی ابن جعفر وعلی ابن موسی ومحمد ابن علی وعلي ابن محمد والحسن ابن علي والحجة ابن الحسن صلوات الله عليهم أئمة وسادة وقادة بهم أتولى ومن اعدائهم اتبرأ. اور حسن و حسین اور علی ابن حسین اور محمد ابن علی اور جعفر ابن محمد اور موسیٰ ابن جعفر اور علی ابن موسیٰ اور محمد بن علی اور علی ابن محمد اور حسن ابن علی اور حجت ابن الحسن رحمت نازل ہو اللہ کی ان سب پر. میں ان کی امامت اور سرداری سے راضی ہوں اور ان کے دشمنوں سے نفرت کرتا ہوں. اللہم انی رضیت بہم ائمہ فارضنی لہم انک علی کل شیء قدیر. یا الہی تو بھی انہیں مجھ سے راضی کرتے، بے شک تو ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے.